الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وبارك أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق اللہ العلی العظیم. میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، حضرت مولانا سہراب صاحب دامت برکاتہم العالیہ کے بیان کے بعد کسی تفصیلی گفتگو کی اجازت باقی نہیں رہ جاتی ہے. موجودہ حالات کے تناظر میں اور آج کے حالات کے تحت جو باتیں کہی جانی تھی، اس کا بیشتر حصہ آپ کے سامنے آ چکا. بنیادی طور پر ایک جاگی ہوئی قوم، جس کی ذمہ داری پر اللہ تبارک و تعالی نے پوری دنیا کی رہنمائی اور ہدایت کا پیغام ان کے حوالے کر کے دیا کہ پوری دنیا تک وہ پیغام لے جا کر کے پہنچائے اور لوگوں کو بیدار کرے، انہیں بتائے کہ حالات کیا ہونے چاہیے، انسانی زندگی کیسی گزاری جانی چاہیے، انسانیت کیسے پیدا کی جا سکتی ہے، انسانیت کسے کہا جاتا ہے، اور انسان کہاں بنتے اور کہاں بنائے جاتے. یہ امت مسلمہ کی ذمہ داری میں داخل کیا گیا. قرآن مقدس نے اعلان کیا: کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. اس آیت کریمہ کے روح سے اگر آپ دیکھیں تو ہماری ذمہ داری کے تحت یہ بات داخل ہے. ہماری اس پوری امت کو اسی لیے برپا کیا گیا ہے کہ بھلائیوں کی تبلیغ کرے، بھلائیوں کی دعوت دے، برائیوں سے لوگوں کو روک دے اور برائیوں سے لوگوں کو دور لے جا کر کے کھڑا کر دے. حالات ایسے ہی ہیں، بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ حالات اس طرح نہیں جس طرح لوگ تصور کرتے ہیں، بلکہ اس سے کم ہے. اس سے بڑے برے حالات امت پر گزرے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کے دور میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے سامنے جو حالات تھے، بڑے خطرناک قسم کے حالات تھے. یاد کیجئے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی، حضرت خباب بن ارد کی قربانی، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بہن حضرت فاطمہ اور ان کے شوہر، اور بے شمار صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین وہ حالات سے شکست خوردہ ہو کر، پریشان ہو کر نبی علیہ الصلاۃ والتسلیم کے پاس آتے ہیں اور فرماتے ہیں، عرض کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول اجازت دیجئے، حالات بڑے خطرناک ہیں. آپ علیہ السلام نے فرمایا: تم گھبرا گئے؟ پچھلی امتوں پہ ایسے حالات گزرے ہیں کہ بعض لوگوں کو آرا لے کر ان کے سروں سے دو ٹکڑے کر دیا گیا. ان میں گھبراہٹ نہیں پیدا ہوئی. آپ مت گھبرائیے. آپ کی ذمہ داری کے تحت آپ کے اخلاقیات، آپ کا کردار اتنا اعلیٰ ہو جانا چاہیے کہ سمجھنے والا آپ کے سامنے جب آئے تو وہ اپنے آپ کو یہ سمجھے کہ یقیناً مجھے لگتا ہے کہ میں انسان نہیں ہوں. یاد کیجئے حضرت خباب کی وہ قربانی، جس وقت ان کے بارے میں اطلاع دی جا رہی ہے کہ آپ کو شہید کیا جائے گا، اب آپ کو چھوڑا نہیں جائے گا، وہ مانگتے ہیں کہ مجھے استرا دیجئے، مجھے ایک سنت ادا کرنی ہے، میں مجھے استرا دیجئے، میں اپنے جسم کو تھوڑا سا صاف کرنا چاہتا ہوں. وہ صاف کرنے کے لیے استرا لیتے ہیں. اسی درمیان اس گھر کی ایک بچی حضرت خباب کے پاس آ جاتی ہے. آپ اس کو اپنی گود میں بٹھا کر اس سے کھیلنے لگتے ہیں. اپنے غم و غصے کا اظہار نہیں کر رہے ہیں، نہ شدت کا مظاہرہ کر رہے ہیں، نہ کسی طرح سے ایسا اندازہ پیش کر رہے ہیں جس سے لگے کہ یہ مسلم قوم یا یہ شخص کسی طرح گھبرایا ہوا ہے. میرے بھائیوں، مجھے باتیں لمبی نہیں کہنی، دو چار باتیں اور کہہ کر کے اپنی بات ختم کروں گا. دوسری بات یہ ذہن میں بٹھا کر کے چلنا ہے، قرآن کریم نے صاف لفظوں میں اعلان کیا ہے کہ ہر ایک کے حقوق ہیں، ان حقوق کی رعایت مسلمان کی ذمہ داری، ان حقوق کی رعایت مسلمان کی ذمہ داری ہے. پڑوسی کا حق بتایا گیا،
قریبیوں کا حق بتایا گیا، رشتہ داروں کا، عزیز و اقارب کا حق بتایا گیا، بڑوں کا حق بتایا گیا، چھوٹوں کا حق بتایا گیا۔ یاد کیجئے پہلی وحی کو، نبی علیہ الصلاۃ والتسلیم پر وحی آتی ہے، حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لیتی ہیں اور عمرو بن نوفل کے پاس لے جاتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک گفتگو نہیں فرماتے ہیں جب تک عمرو بن نوفل اپنے آپ اپنی زبان سے انہیں گفتگو کے لیے نہیں کہتے۔ کیوں؟ اس رعایت میں کہ عمر میں بڑے ہیں، عمر کی رعایت آپ علیہ الصلاۃ والتسلیم فرما رہے ہیں۔ اس لیے میرے بزرگوں، بڑے اور چھوٹوں کا ادب و احترام ہمارے دل و دماغ میں ہونا چاہیے اور اس بات کو ذہن میں رکھنا چاہیے۔ قرآن نے صاف کہا ہے کہ تھوڑی دیر میں آپ کا جو ساتھی ہوا ہے، پڑوس تھوڑے دیر کے لیے ہوا ہے، سفر میں چلنے والے مسافرین جو آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں ٹرینوں میں، گاڑیوں میں، اس وقت جب آپ کے ساتھ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ آپ کے اخلاقی مظاہرے دنیا میں آپ کو سب سے زیادہ اونچائی کی سطح پر لے جائیں گے۔ مجھے یاد ہے، میں ایک واقعہ اپنا ہی بیان کر رہا ہوں، کہیں اور نہیں۔ میں بھائی کلّا اسٹیشن سے نکلا، کرلا پہنچا، کرلا میں بڑی بھیڑ ہوتی ہے، جا رہا تھا کھار گھر۔ جس ڈبے میں بیٹھا اسی ڈبے میں ایک بڑے میاں سادھو، دور سے دیکھ کر کے محسوس ہو رہے تھے کہ یہ کون ہے، ہر شخص ادھر ادھر اور جسم بھی ماشاء اللہ تھا۔ لیکن میں بیٹھا ہوا، میں بیٹھ گیا تھا سیٹ پر، جب میں نے دیکھا تو میں نے ان کو دعوت دی اور بلایا کہ آپ میری سیٹ پر بیٹھ جائیں، چونکہ آپ عمر دراز ہیں۔ اس شخص کا جو جملہ تھا مجھے وہ یہ سنانا ہے، بولا مسلمان بھی دوسرا ہم کو جگہ دے سکتا ہے۔ اس کا جملہ یہ تھا کہ مسلمان ہم کو جگہ دے گا، اس لیے کہ ہمارا کیریکٹر اس میڈیا نے جو اس وقت دنیا کے سامنے ہے، جس میں بے شمار بے ہنگم قسم کے لوگ بھرے پڑے ہیں، وہ ہمارا کیریکٹر اور ہمارا کردار دنیا کے سامنے ہر وقت اور ہر لمحے اس بات کی کوشش کر کے کہ بدنما اور بدنما پیش سے بدنما تر پیش کرے، اس بات کی ان کی کوشش ہوتی ہے۔ ہمیں اس موقع پر اپنے آپ کو وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اختیار کر کے وہی طرز عمل پیش کرنا ہوگا جو دلوں میں جا کر کے سما جائے۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نکلتے تھے، کوڑا پھینکنے والی جب کوڑا نہیں پھینکتی ہے تو آپ اس کی عیادت کے لیے تشریف لے جاتے ہیں، ہم اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اس طرح کے معاملات کریں، اپنے قریبیوں کے ساتھ ایسے اخلاق پیش کریں، اور ان اخلاق کی دعوت اپنے نوجوان ساتھیوں میں اور مسلمان دوستوں میں ہر ایک میں سب سے زیادہ عام کریں، خاص طور پر نوجوان ساتھیوں کو اس کے لیے تیار کریں۔ اور میری اپنی خواہش اور ہمارے لوگوں کی تمنا اور آرزو ہے کہ ہر مسجد میں کم از کم 50 نوجوان ایسے جوڑے جائیں جن کی ذمہ داری ہو کہ وہ اپنے محلے میں صرف اپنے غیر مسلم بھائیوں کی خبر گیری کریں کہ تمہاری حالت کیسی ہے، تم پریشان تو نہیں ہو، تمہیں کسی قسم کی تکلیف تو نہیں ہے، تمہیں کسی قسم کا تشدد کوئی شکار تو نہیں کر رہا ہے۔ اس بات کی ہم کوشش کریں، ہر مسجد سے اس بات کی آواز دی جانی چاہیے اور کوشش کریں کہ ان کو ہم قریب کریں، قریب اتنا کر لیں کہ وہ ہمارے دل بن جائے، ہم ان کے دل بن جائے دیکھنے میں، وہ یہ سمجھیں۔ یہ بات یاد رہے، یہ اتفاق کی بات ہے اور اس اتفاق کو ہمیں پیش کرنا ہے اور اس کے لیے ہمیں دعوت دینی ہے، ان کے ذہن اور دماغ کو صاف کرنا ہے اور بتانا ہے کہ ملک کے وہ دشمن جو ملک کو تقسیم کروا رہے تھے، جنہوں نے ملک کو برباد کیا ہے، ملک کی تقسیم کے بعد جب قوم امن امان اور چین کی زندگی گزارنا چاہتی تھی، اس وقت انہوں نے ملک کے حالات کو بگاڑا، پھر ملک کے بانی کو جب انہوں نے خود اپنے ہاتھوں سے ہلاک کرنے کی کوشش کی، اور پوری دنیا کے اندر آج بھی منہ پھاڑ پھاڑ کر کھول کھول کر کے کہتے ہیں ہاں ہم قاتل ہیں، ہم قاتل ہیں، ان کے بارے میں اعلان کیا جائے کہ بتاؤ ان کے بارے میں یہ ملک کے پانی کے قاتل ہیں، تو ملک کے کبھی دوست نہیں ہو سکتے۔ یہ مگر ہماری زبان سے نہیں ہونا چاہیے، یہ ہم اپنی زبان سے بولیں گے تو اس کا کوئی اثر ہونے والا نہیں، اس لیے کہ آپ کا تعارف غلط کرا دیا گیا۔ آپ جو رحمت بنائی گئی ہے، یہ امت مرحومہ، امت جو رحمت کے لیے ہے، ہر ایک تک رحمت کا پیغام پہنچاتی ہے، رحمت للعالمین کی یہ امت ہے،
جا رہا ہے. ایسے حالات میں یہ بات یاد رہے کہ ہمیں میڈیا کی ضرورت نہیں ہے. میں بات صاف کہتا ہوں, میڈیا ہاؤس ہمارے پیغام کو اتنا عام نہیں کر سکتا ہے, نہ ہم پیغام پہنچانے کے لیے میڈیا ہاؤس بنا کر لوگوں تک باتیں پہنچا سکتے ہیں. قوانین ایسے بنائے جائیں گے, ایسی کیفیتیں پیدا کی جائیں گی کہ آپ نہ پہنچا سکیں. یہ بات یاد رہے. بہت سے لوگوں نے کوششیں کی, 2-400 کروڑ, 2-4 ہزار کروڑ خرچ کر کے لوگوں نے کوششیں کی لیکن ناکام رہے. ایک چینل بڑا مشہور ہے الجزیرہ مسلمانوں کا, لیکن آپ کو معلوم نہیں کہ اس میں بھی یہودی شیخ رکھ گئے. بات مجھے اخیر میں یہ کہنی ہے کہ چینلوں سے ہماری بات نہیں پہنچے گی, ہمیں اپنے کردار پر, اس کردار پر نظر کرنا ہوگا جو حضرت مولانا الیاس صاحب قادلوی علیہ الرحمہ نے ہمارے لیے جس پیغام کے ساتھ ہمیں جوڑ دیا تھا, اور جوڑنے کے ساتھ ایسا پیغام پہنچایا تھا کہ آج دیکھیں ہماری جماعت کا نہ کہیں پمفلٹ چھاپنے کی ضرورت, نہ کہیں پیغام پہنچانے کے لیے اعلان نکالنے کی ضرورت, نہ کسی لاؤڈ اسپیکر کی ضرورت, نہ کسی ٹی وی چینل پر اشتہار دینے کی ضرورت, نہ میڈیا میں سوشل میڈیا کے اندر پیغام پہنچانے کی ضرورت ہوتی ہے, بلکہ زبان در زبان, منہ در منہ, ایک جگہ سے دوسری جگہ, تیسری جگہ, اور چند دنوں میں پوری دنیا میں وہ بات پھیل جاتی ہے. پہنچتی ہے یا نہیں پہنچتی آپ کو معلوم ہے. اور ہمیں اللہ نے ہر جمعہ کے دن ایسا موقع دیا ہے جس میں پوری قوم ہمارے سامنے ہوتی ہے, ہماری باتیں سنتی ہے. یہ بات طے ہے کہ اس وقت قوم بیدار نہیں ہے, اس لیے وہ آخر وقت میں آتی ہے. میں تو یہ کرتا ہوں, آپ سے بھی کہتا ہوں کہ آپ بھی کریں, کوشش کریں, اللہ ہو سکتا ہے کہ آسانی فرمائے. میں عام طور پر سلام پھیرنے کے بعد 2 منٹ کا خطاب اپنا روزانہ ہر جمعہ کا دے کر رکھا ہوں. سلام پھیرتا ہوں دعا سے پہلے, سلام پھیرنے کے بعد 2 منٹ میں خطاب کرتا ہوں کہ مجھے یہ کام کرنے, لیکن وہ شارٹ چیزیں اپنے ہاتھوں میں لکھنی پڑے گی, اپنے کاغذ میں لکھ کر کے تیار کرنا پڑے گا کہ وہ میں ہی مجھے یہ بات کہنی, نمبر 1 نمبر 2 نمبر 3 نمبر 4. 2 منٹ سے کم لگنا چاہیے, 1 منٹ بھی زیادہ ہو جاتا ہے لوگوں کے لیے. لوگ سلام پھیرتے اور بھاگتے ہیں, لیکن پیغام پہنچانے میں دیر نہیں لگے گی. 1 منٹ کے اندر ہم کوشش کریں کہ سلام پھیرنے کے بعد کھڑے ہو کر کے پیغام پہنچائیں, انشاءاللہ لوگوں تک وہ بات پہنچے گی اور لوگوں میں اثر ہوگا. اللہ ہمیں بھی توفیق دے, ہر ایک کو اس کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمارے پیغام کو پوری دنیا میں عام کرنے کی ہمیں اللہ تبارک و تعالی اسباب فراہم فرمائے اور کوششیں کریں. اور ہمارے دوستوں اور رفقا کے لیے خصوصی آپ دعا فرمائیں. میں کسی شکر گزاری کی گفتگو نہیں کر رہا تھا, میں آپ سے بتا رہا ہوں اصل تو شکر گزاری جو مجھے ادا کرنی ہے اپنے ساتھیوں کی طرف سے, وہ آپ حضرات کی ادا کرنی ہے کہ اللہ نے آپ کو ہماری دعوت کو سن کر کے آپ تشریف لائے. یہ اللہ کا کرم اور آپ حضرات کی محبتوں کا نتیجہ ہے کہ ہماری چھوٹی سی دعوت, ہماری زبانی گفتگو کو آپ سن کر کے تشریف لاتے ہیں. اس میں ہم آپ کے متشکر ہیں اور بے انتہا آپ کے شکر گزار ہیں. اس کا ہم شکریہ کے لیے ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں. آخر میں ہمارے ان دوستوں اور ساتھیوں کے لیے آپ حضرات سے یہ درخواست ہے جو اس طرح کی محنتیں ہمارے ساتھ کر رہے ہیں, کوششیں کر رہے ہیں, جو اصل ہیں, ہم تو صرف اور آپ کے سامنے داعی بن کر کے چلے جاتے ہیں, جو ہمارے پیچھے پورے ماحول کو تیار کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ان ساتھیوں کے لیے آپ دعا فرمائے. اللہ ان کی بھی مغفرت فرمائے, ان کے حوصلے کو بلند فرمائے, اور انہیں اور زیادہ محنت اور شغف کے ساتھ اس کام کو بڑھانے اور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میری اس سے مراد ہے ہمارے دوست سید ارسلان صاحب اور دوسرے دوست جناب غوث صاحب, ان دونوں حضرات کے لیے خصوصی دعا فرمائے. اللہ ان کو ہر اعتبار سے بار بار توفیق عطا فرمائے, اور کوشش کرنے کو اللہ قبول فرمائے. اور ہم میں سے ہر ایک میں آنے والے مہمانوں کا میں شکر ادا کرتا ہوں, دل و جان سے شکر ادا کرتا ہوں, دل کی گہرائیوں سے شکر ادا کرتا ہوں. اور ایک افسوس بھی ذکر کرتا ہوں, جو آج ساکن آگاہ میں حالت پیش آئی, جو واقعہ پیش آیا, حادثہ پیش آیا, اس کی وجہ سے ہمارے بعض اکابر جن کو آنا تھا اور وہ حالات اور صدمے کی بنیاد پر وہ تشریف نہیں لا سکے, بالخصوص حضرت مولانا سید عبد اللطیف صاحب دامت برکاتہم وہ تشریف لانے والے تھے. انہوں نے مجھ سے وعدہ بھی کیا تھا, مغرب سے کچھ پہلے بھی فرما رہے تھے کہ میں ضرور حاضر ہوں گا, لیکن حادثہ
ایسا ہونے کے بعد فرمایا کہ بھائی مجھے اب میرا بلڈ پریشر بہت ہائی ہو گیا ہے، میرے لیے پہنچنا بہت مشکل ہو گیا ہے، میں نے اپنے ایک ساتھی کو بھیجا کہ جاؤ لے کر کے آؤ، تو اس وقت مولانا کے سینے میں بھی درد ہو رہا تھا، بلڈ پریشر بہت ہائی تھا، اللہ سے دعا فرمایا کہ اللہ حضرت والا کو صحت عطا فرمائے اور ہم میں سے ہر ایک کی کوششوں کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اس کے بعد میں مولانا اکبر صاحب کو دعوت دیتا ہوں، ایک نعت پاک پیش فرمائیں، انشاءاللہ اس کے بعد مہمان مکرم کا بیان ہوگا۔